آئی ہے پھر سے بار آواز کے دنیا کا جادوگر ونس فور پلے بیک سنگر ماسٹر راجش جی نارائن گاؤکر اور دوستوں ان کا ساتھ دیں گی آپ کی شہیدی کلاکار ونس فور کوئن آواز کی دنیا کی بیتاج ملکہ ونس فور کوئن مس لکشمی جی نارائن گاؤکر لیکن دوستو اس گیت کو پیش کرنے سے پہلے سنیے گا آواز کی دنیا کے جادوگر ماسٹر راجیش جی نارائن گاؤکر ان کی خوبصورت آواز میں ایک بہترین سی پیار بھری جھلک